کھولا ہے اشرف سمنا کا جج میں خلوص سے رہے نہ ہو بیگانہ طلب خلوص سے رہے نہ ہو بیگانہ وہ کیا کیا ہے جو نہیں ملتا تمہاری چوکٹ سے خلوص طلب خلوص سے رہے ہمارا
ہمارے پاس بچا کیا ہے جس کا ہو اظہار، جو ایک دل تھا اسے دے دیا ہے نظر، جو ایک دل تھا اسے دے دیا ہے نظر، اور